بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں امان اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل احمد سٹیل ورکس اینڈ بیڈ ہاؤس کلیانہ۔ تو پیارے دوستو، آج میں آپ کو بہت ہی خوبصورت ایک مکمل سیٹ دکھاؤں گا۔ تو بہت سے دوستوں کے کمنٹ آ رہے تھے، آپ بھائی آپ پورے سیٹ کی جو ہے نا وہ پرائز بتائیں، پورا سیٹ دکھائیں اور اس کی پرائز کیا ہے، سٹیل ہے سٹیل میں وہ دکھائیں ہمیں۔ تو آج میں آپ کو اس کی پرائز اور اس میں جو بھی چیز موجود ہوتی ہے وہ آپ کو دکھاؤں گا۔ سب سے پہلے تو یہ بیڈ دیکھ لیں، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ آج میں آپ کو پورے مکمل سیٹ جو ہوتا ہے، اس کا مکمل سیٹ ہوتا ہے، اس کی ساری جو ہے نا ویڈیو دکھاؤں گا اور اس سب کی پرائز بتاؤں گا۔ تو یہ سب سے پہلے تو یہ بیڈ دیکھ لیں، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے۔ اس کے اوپر ہم نے یہ اس کی ڈیزائننگ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ دو سیٹ ٹیبل ہیں اس کے ساتھ، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دو عدد سیٹ ٹیبل ہیں اس کے ساتھ، یہ چیک کر سکتے ہیں۔ اور ایک عدد اس کے ساتھ ڈریسنگ شیشہ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد اس کے ساتھ آ جاتا ہے 5 سیٹر صوفہ، یہ دیکھ سکتے ہیں 5 سیٹر صوفہ جو اس کے ساتھ آ جاتا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ تو ڈیزائن جو ہے نا وہ بالکل جس طرح کا بیڈ کا ہے سیم ڈیزائن ہے، کوئی 19 ویک کا بھی فرق نہیں ہے، ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ جس طرح کا بیڈ ہے، جس طرح کا ڈیزائن بیڈ کا ہے، سیم ڈیزائن جو ہے نا وہ جو ہے نا صوفے کا ہے۔ اور ایک عدد اس کے ساتھ ٹیبل ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، بڑا ٹیبل ہے، 4 فٹ سائز ہے اس کا لمبائی میں۔ ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورت ہے۔ اور ایک عدد اس کے ساتھ تولیہ سٹینڈ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد 2 عدد اس کے ساتھ شوکیس، ایک شوکیس اور ایک الماری ہے اس کے ساتھ، یہ دیکھ سکتے ہیں الماری، ماشاءاللہ الماری آئرن میں ہے، یہ جو ہے نا سٹیل میں نہیں ہے، یہ آئرن میں ہے، کیونکہ ہمارے یہاں جو ہے نا وہ آئرن میں تیار ہوتی ہے، سٹیل میں نہیں ہوتی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ 4 پارٹ اس کے جو ہے نا الماری کے ہیں۔ اور اس کے بعد اس کے ساتھ شوکیس ہے برتنوں والا، دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اور اس کے بعد اس کے ساتھ ایک جو ہے نا استری سٹینڈ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ دوستو یہ جو چیزیں ہیں جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں، اس کے جو مکمل جو اس کا ریٹ ہے، مکمل سیٹ کا جو ریٹ ہے، اس کا ریٹ جو ہے وہ 2,70,000 روپے ہے، بالکل تیار ہے۔ اس پہ جا کر آپ نے اس پہ کچھ نہیں کرنا، یہ نہیں ہے کہ میٹرس الگ سے لینا پڑے یا صوفے کی گدیاں الگ سے لینی پڑے یا ٹیبل کا شیشہ الگ سے لینا، مکمل آپ کو تیار ملے گا یہاں سے، اس میں کوئی چیز کم نہیں ہوگی، کوئی چیز جو ہے نا وہ آپ کو گھر جا کے نہیں اس کے اوپر جو ہے نا وہ ڈالنی پڑے گی، یہ مکمل تیار ہوگا۔ تو دوستو آج کی ویڈیو یہاں تک تھی، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اوکے، خدا حافظ۔